Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel. I am a consultant dietitian and nutritionist Dr. शम्स मलिक. उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे. क्या आपको मालूम है कि मूंगफली खाने के नुकसानात कौन से हैं? मूंगफली को खाने के बाद आपने कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना? अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है. कौन से ऐसे लोग हैं जो मूंगफली का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर सकते? अगर वो इस्तेमाल करेंगे तो उनके लिए फ़ायदे की बजाय नुकसान दे सकती है. इसके साथ साथ आपको ये भी बताऊंगी कि आपको एक दिन में मूंगफली कितनी मिकदार में खानी चाहिए और इसके 10 बड़े फ़ायदे कौन से हैं. जैसे ही सर्दियां शुरू होती हैं तो मूंगफली का इस्तेमाल सब लोग करना शुरू कर देते हैं. मूंगफली ज़ाहिर सी बात है आप सब लोगों के लिए मुफीद भी है, फ़ायदेमंद भी है, लेकिन गलत तरीके से इसका इस्तेमाल आपके लिए नुकसान का बाइस बन सकता है. सबसे पहले बात करूंगी कि मूंगफली खाने के 10 बड़े फ़ायदे कौन से हैं. मूंगफली खाने का सबसे पहला फ़ायदा उन लोगों के लिए है जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है. सर्दियां शुरू होने के साथ ही उनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है और वो पानी का भी कम इस्तेमाल करते हैं. उनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस की वजह रोगनियात की कमी है. मूंगफली का इस्तेमाल करने से उनकी बॉडी में वो तमाम इम्पॉर्टेंट रोगनियात शामिल हो जाएंगे जिनकी वजह से उनको कभी ड्राइनेस नहीं होगी. उनकी स्किन हमेशा बहुत ही अच्छी लगेगी, वो खूबसूरत नज़र आएंगे और उनकी स्किन ग्लो भी करेगी. इसके साथ साथ मूंगफली का इस्तेमाल एंटी एजिंग भी है, आपको एजिंग से बचाता है और आपकी फाइन लाइंस जो बन जाती हैं उनसे भी आपको निजात देता है. मूंगफली को खाने का दूसरा बड़ा और अहम फ़ायदा उन लोगों के लिए है जो अपने बालों के गिरने की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं. अगर आप कुछ भी नहीं खा रहे, आप कोई हेल्दी चीज़ नहीं ले रहे जिससे आपके बाल हेल्दी हों, उनकी ग्रोथ अच्छी हो, तो आपने मूंगफली का इस्तेमाल करना शुरू कर देने हैं. मूंगफली का इस्तेमाल आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है. इसके साथ साथ आपके बालों को लंबा और घना करने के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इसमें गुड फैट पाया जाता है. इसके साथ साथ प्रोटीन और फाइबर की भी अच्छी मिकदार पाई जाती है. मूंगफली क्या शुगर के मरीज़ों के लिए बेहतर होती है या नहीं? जी हाँ, मूंगफली खाने का तीसरा बड़ा फ़ायदा शुगर के मरीज़ों के लिए है. शुगर के मरीज़ मूंगफली का इस्तेमाल कर सकते हैं, उनके लिए बहुत मुफीद है. ये उनकी शुगर को भी कंट्रोल रखती है, शुगर को जल्दी बढ़ने नहीं देती. शुगर के मरीज़ भी मूंगफली का इस्तेमाल कर सकते हैं. नंबर 4, मूंगफली खाने का आपके दिमाग को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है. ऐसे लोग जिनका दिमाग तेज़ नहीं है या फिर याददाश्त कमज़ोर है, अगर वो मूंगफली का इस्तेमाल करते हैं तो उनके दिमाग के लिए इम्पॉर्टेंट रोगनियात उनको हासिल हो जाती हैं जिससे उनका दिमाग भी तेज़ होता है, याददाश्त बेहतर होती है. और इसके साथ साथ मूंगफली का इस्तेमाल आपकी डिप्रेशन को भी कम करता है. ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन फ़ील करते हैं, ख़ास तौर पर सर्दियों के मौसम में उदास रहते हैं, अगर वो मूंगफली का इस्तेमाल करेंगे तो उनके लिए बहुत मुफीद है. मूंगफली उनकी डिप्रेशन को दूर करने के लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है. मूंगफली को खाने का 5वां बड़ा फ़ायदा और अहम फ़ायदा उन लोगों के लिए है जो बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस करते हैं, जिनको जिस्मानी कमज़ोरी का मसला है, उनकी बॉडी बहुत ज़्यादा वीक उनको फ़ील होती है, कोई काम नहीं कर पाते. अगर वो मूंगफली का इस्तेमाल करते हैं तो इससे उनको ताकत मिलेगी, उनकी बॉडी में रिपेयर सिस्टम बेहतर होगा, बॉडी रिपेयर करना शुरू कर देगी अंदर से ख़ुद को, और इसके साथ साथ उनकी जिस्मानी कमज़ोरी भी दूर होगी. मूंगफली को खाने का 6 मोस्ट इम्पॉर्टेंट बेनिफिट उन लोगों के लिए है जिनका इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर है, बहुत जल्दी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं. मौसम की तब्दीली उन पर बहुत जल्दी असरअंदाज हो जाती है. उनको मौसमी बीमारियां जैसा कि नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार का मसला बहुत जल्दी हो जाता है. अगर उनका
قوت مدافعت کا نظام یعنی کہ امیون سسٹم کمزور ہوگا تو بہت جلدی ایسا ہوگا، اور اگر وہ مونگ پھلی کا استعمال کریں گے تو ان کا مدافعتی نظام بہت اچھے سے کام کرے گا اور وہ کبھی بھی بیمار نہیں ہوں گے۔ اپنے امیون سسٹم کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے آپ اس کا لازمی استعمال کریں۔ مونگ پھلی کو کھانے کا 7واں اہم فائدہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے ہارمونز کو بیلنس رکھنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ہارمونل امبیلنس کا مسئلہ نہ ہو تو لازمی مونگ پھلی کا استعمال کریں۔ مونگ پھلی کو کھانے کا 8واں بڑا فائدہ کولیسٹرول کے پیشنٹس کے لیے ہیں۔ یہ آپ کے کولیسٹرول کو کنٹرول کرتی ہے۔ کولیسٹرول جو بیڈ کولیسٹرول ہوتا ہے اس کو ریموو کرتی ہے، گڈ کولیسٹرول کی مقدار آپ کی باڈی میں بڑھاتی ہے اور آپ کے دل کے لیے بہت مفید ہے۔ مونگ پھلی کو کھانے کا نمبر 9 امپورٹنٹ بینیفٹ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں۔ اگر اس کو آپ ایک مناسب مقدار میں استعمال کرتے ہیں تو یہ ایز اے اسنیک وزن کم کرنے کے دوران لی جا سکتی ہے۔ نمبر 10 مونگ پھلی کا استعمال آپ کے دل کے لیے بہت اچھا ہے، لیکن ایک مناسب مقدار میں اگر آپ اس کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کے لیے بہت مفید ہے۔ اب بات کر لیتی ہوں کہ مونگ پھلی کو کھانے کے نقصانات کون سے ہیں۔ اگر آپ بہت زیادہ مقدار میں مونگ پھلی کا استعمال کر لیتے ہیں تو آپ کو بہت سے نقصانات ہو سکتے ہیں، جن میں سب سے پہلا اور بڑا نقصان یہ ہے کہ یہ آپ کی باڈی میں کیلوریز کی مقدار کو بڑھا سکتی ہے اور آپ کا وزن بہت زیادہ گین ہو سکتا ہے اگر آپ بہت زیادہ مقدار میں مونگ پھلی کھا لیتے ہیں۔ ایسے لوگ جو بہت زیادہ موٹاپے کا شکار ہیں، بہت زیادہ ان کا ویٹ ہے، وہ اوور ویٹ نہیں بلکہ اوبیز کیٹیگری میں فال کرتے ہیں، تو وہ اس کا استعمال نہیں کریں گے کیونکہ اس سے ان کا وزن اور زیادہ بڑھ سکتا ہے اگر وہ مناسب مقدار میں استعمال نہیں کرتے۔ جب بھی آپ نے مونگ پھلی کا استعمال کرنا ہے تو آپ نے ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے، آپ نے مونگ پھلی کے اوپر جو لال رنگ کا چھلکا ہوتا ہے، یعنی کہ جب آپ اس کا کور اتارتے ہیں، مونگ پھلی کو توڑ کر کھانے لگتے ہیں تو اس کے اندر سے ایک دانہ نکلتا ہے، اس کے اوپر لال رنگ کا ایک چھلکا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کو نہیں اتاریں گے تو آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ نے اس چھلکے کو اتار کے پھر مونگ پھلی کھانی ہے کیونکہ یہ چھلکا آپ کو پائلز کی طرف لے کے جا سکتا ہے، یعنی کہ آپ کو بواسیر کا مسئلہ کر سکتا ہے اور آپ کو ہارمونل امبیلنس کی طرف لے جا سکتا ہے، تو اس سے نیوٹرینٹس کی ایبزارپشن بھی کم ہو جاتی ہے۔ نمبر 3 جب بھی آپ نے مونگ پھلی کا استعمال کرنا ہے تو آپ نے مونگ پھلی کو کھانے کے آدھے گھنٹے کے بعد تک، یعنی کہ آدھے گھنٹے تک پانی نہیں پینا، کیونکہ اگر آپ پانی پی لیتے ہیں تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، یہ آپ کو گلے کی خراش کر سکتا ہے، گلے کی خشکی کا باعث بن سکتا ہے اور اس سے آپ کی اسکن پر دھبے بھی پڑ سکتے ہیں اگر آپ مونگ پھلی کھانے کے فوراً بعد پانی پی لیتے ہیں۔ اب بات کر لیتی ہوں کہ آپ نے کتنی مقدار میں مونگ پھلی کا استعمال کرنا ہے۔ آپ نے ایک دن میں 1 مٹھی مونگ پھلی کا استعمال کرنا ہے۔ مونگ پھلی کا چھلکا اتارنے کے بعد جتنی مونگ پھلی آپ کی 1 مٹھی میں آتی ہے آپ نے اتنی استعمال کرنی ہے، لال رنگ کا چھلکا اتار کر۔ اس سے زیادہ آپ نے استعمال نہیں کرنی، اگر آپ اس سے زیادہ استعمال کریں گے تو آپ کو فائدے کے بجائے نقصان ہو سکتا ہے۔ اب بات کر لیتی ہوں کہ کون سے لوگ مونگ پھلی کا بالکل استعمال نہیں کر سکتے۔ ایسے لوگ جن کو مونگ پھلی کھانے سے کسی بھی طرح کی کوئی اسکن الرجی ہوتی ہے یا پھر ان کے گلے میں کوئی الرجی ہو جاتی ہے تو وہ اس کا استعمال نہیں کریں گے۔ نمبر 2 ایسے لوگ جن کو سانس کا کوئی مسئلہ ہے، سانس کا نظام متاثر ہے یا پھر ان کو سانس لینے میں کوئی مسئلہ ہو رہا ہے، استھما کے پیشنٹس ہیں تو وہ بھی مونگ پھلی کا استعمال نہیں کریں گے۔ باقی تمام لوگ مونگ پھلی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی بھی کوسچن ہو تو آپ کمنٹ باکس میں لازمی پوچھیں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے ان کا بھی فائدہ ہو سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دی اجازت۔ اللہ حافظ۔